ना लगी नींद की बात कर, ना लगी नींद की बात कर, नींद की बात कर, ना लगी नींद की बात कर, लगी नींद की बात कर, आशिक रसूल है जरा हाथ उठा करके कह दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आशिक रसूल मदीने की बात कर, मदीने की बात कर। और हमारे दरमियान जो बैठे हुए हैं मौजूद हजरात सभी की गांव के लोग फरमाए अंबर से मुझको दे दे हमको है क्या गरज, हमको है क्या गरज। अंबर से साहब ने आपकी मुतवन्निम आवाज को सुनकर और आप जो बगैर पैसे का मदीने का सफर करा है इस खुश होकर 100 रुपए से नवाजा है। जजाक अल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया। और मंसूर भाई हम आपके माशाल्लाह पीछे से आता रहेगा, मैं आपको इधर पार्सल करता रहूंगा। अंबर से मुझको दे दे हमको है क्या गरज, हमको है क्या गरज, हमको है क्या गरज। अंबर से मुझको हमारे समय की मेंबर राशिद साहब देखिए अभी तो मेंबर प्रधानों का ही सिलसिला चला है भाई, हालांकि टाका टाका हालांकि कुछ मिले नहीं अभी, इधर का तो ऐसा बुरा हाल को रखी है कुछ नहीं पा, लेकिन अल्लाह का फजल है, अल्लाह का फजल है। ये जलसा मुनाकिद किस बुनियाद पर हुआ है हम सबको मालूम है, उन लोगों का दैन है भाई, यहाँ के जवानों का दैन है, नौजवानों का दैन है। ये वो शायर ने कहा है ना क्या है मुफ्ती साहब, अरे ओखा दी रुख, ओखा दी रुख होती है जवानों में, नजर आती है इसको मंजिल अपनी आसमानों में। यहाँ के नौजवान और यहाँ के जिम्मेदारान जिन्होंने आज के जलसे को मिले
زندگی کر کے علاقے میں پیغام دیا ہے, نہیں آج بھی ہم دیندار ہیں اور جب تک زندہ رہیں گے زندہ رہیں گے انشاءاللہ, اور ایمان پر خاتمہ اپنا یقین ہم کرائیں گے انشاءاللہ. مفتی ابھائی ہمارے ممبر راشد صاحب نے 100 روپے سے آپ کو نوازا ہے, اللہ اس کا بہترین بدلہ کا فضا ہو. بہت شکریہ. ماسٹر صلاح الدین صاحب اسسٹنٹ ٹیچر الہی بخش ہائی اسکول, دیکھیے بھائی 100 روپے ماشاء اللہ ان کی طرف سے بھی, اور پتہ نہیں کتنا آئے گا. ابھی ہمارے منصور بھائی کا بھی اعلان نہیں ہو رہا, منصور بھائی کا اعلان نہیں ہوا ہے, منصور بھائی بھی جو بیٹھے ہیں انشاءاللہ ان کی طرف سے بھی آئے گا. جی ارشاد ہو, ارشاد ہو, آئے گا آئے گا. تو ماشاء اللہ مارکل شکیل صاحب, شکیل بھائی جو ہمارے بہت ہی قریب ہے, جی ٹیچر پرائم اسکول میں ان کو جانتا ہوں الحمد للہ, چہرے سے بھی نام سے بھی جانتا ہوں. انہوں نے 200 روپے سے نوازا ہے مفتی شریف صاحب کو. اچھا کہ بھائی آپ علماء کی مدد کر رہے ہیں, اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا, آپ علماء کی مدد کر رہے ہیں. علماء ورثۃ الانبیاء, علماء نبی کے وارث ہیں, آپ نبی کے وارث کی مدد کر رہے ہیں, سمجھے دین کی مدد کر رہے ہیں. انتم سوال ینصرکم, اگر تم اللہ کی دین کی مدد کرو گے, اللہ کی مدد کرو گے, اللہ تمہاری مدد کرے گا. اللہ تمہارے قدموں کو ایسے وقت میں جب سب کے قدم جگمگا جائیں گے تمہارے قدموں کو جما دے گا. 100 روپے 100 روپے میرا منصور بھائی ماشاء اللہ, منصور ٹریڈرس, منا ٹریڈرس, پانگی پلا ٹریڈرس, کیا بات ہے, جانتا ہوں بھائی سب جانتے لوگ. 100 روپے ان کی طرف سے, اللہ اس کا بہترین بدلاتا فرما. جی کے ساتھ ارشاد ہو. سرکار دو جہاں کے پسینے کی بات کہے, پسینے کی بات کہے. بہت نوجوانوں کی کوشش, بہت ہی اچھا موقع ہو رہا ہے, وہ کاریاں بھی اچھا ہو رہا ہے. ہم سوچ نہیں سکتے محمد, ہم سوچ نہیں سکتے جلسہ کرتے ہیں لوگ مہینوں 2 مہینہ سے محنت کر کے آدھا بھی جمع نہیں پاتا, یہاں پہ بھائی 2 دن کی محنت میں پورا جمع ہو گیا ہے. اللہ اس پورے مجمع کو قبول فرما. آمین آمین آمین. شادو جن نوجوانوں نے محنت کر کے آج کا یہ خوبصورت پروگرام سجایا ہے, میں ان نوجوانوں کے حوالے سے دو شعر پیش کر رہا ہوں. سرکار دو جہاں کے پسینے کی بات کہے, پسینے کی بات کہے. آئیے دو شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. ارشاد ہو. طوفان میں بھی دامن آقا نہ چھوڑنا, طوفان میں بھی دامن آقا نہ چھوڑنا, آقا نہ چھوڑنا, آقا نہ چھوڑنا. طوفان میں بھی دامن آقا نہ چھوڑنا, زندہ باد. طوفان میں بھی آ, طوفان میں صاحب اب ممبر پردھان سے ہٹ کر کے سیکرٹری صاحب تک آ گئے بھائی, جامع مسجد مرکز کے سیکرٹری آنند صاحب کی طرف سے 100 روپے آپ کو ہدیہ دیا. اللہ ارشاد ہو. طوفان میں بھی دامن آقا نہ چھوڑنا, آقا نہ چھوڑنا, طوفان میں بھی دامن آقا نہ چھوڑنا, طوفان میں بھی دامن آقا نہ چھوڑنا, آقا نہ چھوڑنا, آقا گونجے اگر اذان مسلمان چھوڑنا, گونجے اگر اذان مسلمان چھوڑنا. اور
دوسرے شہر سے میں اپنے ماں بہنوں کو پردے کے تعلق سے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. یہ شعر سماعت فرمائیں. جی ارشاد ہو. پیغام دے گئی ہے نواسی رسول کی, پیغام دے گئی ہے نواسی رسول کی, پیغام دے گئی ہے نواسی رسول کی, پیغام دے گئی ہے نواسی رسول کی. سارے ظلم کو پردہ نہ چھوڑنا, پہلے نا سارے ظلم کو پردہ نہ چھوڑنا. مفتی صاحب, جب آپ نے ہماری میاں بہنوں کا تذکرہ کیا تو دیکھیے بھائی ایک چیز بتاؤ, میں ابھی ایک مہینہ پہلے دیوی گنج میں جلسہ ہوا, ایک مولانا صاحب آئے تھے, وہ تو بڑے چالاک بھائی, عورتوں کو ضرورت ہے ان کے لیے کوئی لنگوٹی دے رہی ہے, کوئی چین دے رہی ہے, تقریباً ساڑھے تین سو چاندی دیوی گنج جلسے میں ہم لوگوں نے وصول کیا ہے, اور ایسا نہیں کہ کپڑا بھی لے رہے ہم لوگ, ایسا آدمی عورتیں انگوٹھی بھیج رہی ہے, روپیہ پیسہ بھیج رہی ہے, کنگن اتار کے بھیج رہی ہے, بیچا بھیج رہی ہے, اب ہم پریشان مت خالی ہو گیا, عورتوں کا سلسلہ چالو ہوا, بارہ ایک بج چکا ہے, سلسلہ بند ہوا, ایک رات کا کلیکشن 1,10,000 روپیہ. ماشاء اللہ, بہت بڑی بات ہے. تو ابھی مفتی صاحب کی اس مترنم آواز پر جو آپ کے عورتوں کے حوالے سے بلا ہے, اللہ ہماری ماں بہنوں کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے, پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پانڈی پاڑا کی ایکس پردھان روشن آرا صاحبہ نے آج کی آواز کو خوش ہو کر یہاں کے نوجوانوں کے خرچ سے دل کو محسوس کرتے ہوئے اس رات کو دیکھتے ہوئے آپ 500 روپے سے آپ کو نوازا ہے, اللہ اس کا بہترین بدلہ ہو. بہت بہت شکریہ. آئیے حضرات, نعت پاک کے چند اشعار پیش کر کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں, سبھی حضرات کی توجہ چاہتا ہوں. خوشبو میری زبان میں ہے.